تو بھائی اگر سسرال میں کوئی ایسی بچی چلی جائے بیچاری, بعض عمر ہو جاتی ہے لیکن وہ اتنی مچور نہیں ہوتی, باولی سی ہوتی ہیں, تھوڑی سی بیوقوف سی ہوتی ہیں, تو ساسیں ان کو ایسا گھٹالا نکالتی ہیں نا, ان کا تانے دے دے کے. میں نے تو ساسوں کے گھٹالے دیکھے ہیں, ہم بھی اسی ماحول میں رہے ہیں نا, ایسا گھٹالا, وہ پاگل ہو جاتی ہے اس گھر میں جا کے تانے دے دے کے. وہ روٹی کچی پکا دے گی, تیری ماں نے تجھے روٹی پکانا سکھائی نہیں ہے. یار یہ کتنا غلط تانا ہے یار, آپ اس کی ماں کا ذکر بار بار کر رہے ہو. ہے بھائی وہ بیچاری سوتی رہ گئی, آنکھ نہیں کھلی اس, تو وہ فوراً اپنے بیٹے کو تانے گئے, تو جورو کا غلام بنا ہوا ہے, بیوی کا غلام بنا ہوا ہے. چھوڑو یار, نہیں آنکھ کھلی پڑی ہوئی کیا ہے گھر میں, خود اٹھ کے پی لو. میں پھر بھی یہ نہیں کہتا کہ جو بہوئیں ساس کی خدمت نہیں کرتی, اچھا کرتی ہیں, ان کو بھی بڑوں کا احترام کرنا چاہیے. وہ آج کل جو ماڈرن لڑکیاں ہیں انہوں نے تو احترام بالکل